کی جود و سخا کا ہے مدینہ دریا، آپ کی جود و سخا کا ہے مدینہ دریا، پیاس لاکھوں کی بجھاتا ہے یہ تنہا دریا۔ شہر سرکار میں جو نور کا دریا ہے رواں، شہر سرکار میں جو نور کا دریا ہے رواں، خلد میں بھی نہ ملے گا کہیں ایسا دریا۔ ہر گھڑی بارش انوار بنی ہوتی ہے، ہر گھڑی بارش انوار بنی ہوتی ہے، تشنہ دید کو ہے گنبد خضرا دریا۔ ایک نظر مجھ پہ بھی اے رحمت کونین لقب، ایک نظر مجھ پہ بھی اے رحمت کونین لقب، نکہت و نور کا ہے آپ سراپا دریا۔ دیکھیے کس کو حضوری کا شرف ملتا ہے، دیکھیے کس کو حضوری کا شرف ملتا ہے، دل ہے ایک قطرہ خون آنکھ سے بہتا دریا۔ بن گئے عین حقیقت راہ طیبہ کے سراب، بن گئے عین حقیقت راہ طیبہ کے سراب، گریہ ہجر بنی ہے ہوئے صحرا دریا۔ عشق سرکار کے موتی ہیں میری آنکھوں میں، عشق سرکار کے موتی ہیں میری آنکھوں میں، ہے سمندر سے بھی گہرا میرے دل کا دریا۔ آب زمزم سا نہ آیا کسی پانی میں مزہ، آب زمزم سا نہ آیا کسی پانی میں مزہ، ہم ابس پیاس بجھاتے پھرے دریا دریا، ہم ابس پیاس بجھاتے پھرے دریا دریا۔ الحسين عروس كربلاء بكت له السماء، بكت له السماء. قال الرضا يا ابن شبيب ابكي على جد الغريب، فوق الثرى ثهو بقى من غير أكفان، مبضعا لم يرتوي عما تعطشان، مثل الكبش جد ذبح في العاشر، يما قضى واحلى وقليل للناصر، لمصيبته كل شي بكى وظل حاير، وصار له مثل السلام علیکم یا ابا عبد اللہ وعلى الارواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله ابدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى صحاب الحسين، يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا الفضل العباس، يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين، المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين والحسن والحسين. السلام عليك يا حجاب زينب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिन हमज़ाति शयातीन व अऊज़ु बिल्लाहि अन यहदुरून इन्नल्लाहा हुवस समीउल अलीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि आलिल्लाह अम्मा बअदु फ़क़द क़ालल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अर्सलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा सद्दक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम अल्लाहुम्मा अज्जिल वलिय्यकल फ़रज। हमारे देखने वाले नाज़रीन, खुशबहाल आपकी खिदमतों में अस्सलामु अलैकुम। आप लोग उम्मीद है खैर आफ़ियत के साथ होंगे। इंशाअल्लाह हमारी दुआएं आपकी शामिल हाल हैं। खुदावंद मुताल आपको हर हाल में अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मार्फत से बहरामंद फरमाए और आपको भी इस मुक़द्दस सरज़मीन पर आकर नज़राने अक़ीदत पेश करने की सआदत नसीब फरमाए। अभी आप यहाँ पर मौजूद नहीं हैं, हम आपकी जानिब से आपकी तरफ से मासूम अलैहिस्सलाम की खिदमत में सलाम पहुँचाने वाले हैं और आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। इंशाअल्लाह खुदावंद मुताल की इन नेमतों से आप भी बहरामंद हों और ये अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के कुर्ब के अय्याम, कुर्ब की निस्बतें और कुर्ब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का हकीकत कुर्ब इलाही है। इसी कुर्ब इलाही को दर्क करने के लिए हम किस तरीके से समझ सकते हैं कि दीन क्या है और दीन की ज़रूरियात क्या हैं। इसके लिए या तो वो बयान करे जो कि खुदावंद मुताल है, अल्लाह तबारक व तआला है, या वो बयान करे जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने अपना सच्चा नुमाइंदा बनाया है, जो यकीनन अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से चंद सिफ़ात मुज़य्यना और आलिया के से मुतज़य्यन है। यानी खुदावंद मुताल ने उन्हें चंद सिफ़ात आलिया जो अता फ़रमाई हैं, वो सिफ़ात आलिया अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक तो वो ये है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तो इस सिफ़त से मुतज़य्यन है कि वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वमा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा के मिस्दाक़ हैं। दूसरी सिफ़त रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये है कि वमा रमैता इज़ रमा वलाकिन्नल्लाह रमा, रसूल करीम वमा रमैता इज़ रमैता वलाकिन्नल्लाह रमा, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पत्थर कंकरी फेंकते हैं, हद ये है कि एक छोटे से छोटा अमल पत्थर कंकरी फेंकना भी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि ये आपने नहीं फेंकी, मैंने फेंकी है। और इसके साथ साथ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सिफ़त ये भी है कि वमा तशाउना इल्ला अन यशा अल्लाह, अल्लाह ताला की चाहतें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाहतों में पैवस्ता हैं और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाहतें अल्लाह तबारक व तआला की चाहतों से वाबस्ता हैं। और खुदावंद मुताल ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नेकी, पाकीज़गी, तहारत, शराफत और अच्छी सिफ़ात आलिया यानी हर अच्छी सिफ़त से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहरामंद फरमाया है। इसीलिए मासूमीन अलैहिमुस्सलाम के से इरशाद है, पूछा गया कि मौला इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के पास एक शख्स आया, पूछने लगा कि मौला, उसने यानी उसका शख्स का इब्न अम्मार नाम है, क्या कहता है, कुल्तु अबी अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम रजुलुन रावियतुन लिहदीसिकुम यबुस्सु ज़ालिका फिन्नास, कहता है मौला जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से, मौला एक शख्स है कि आपकी रिवायत, एक शख्स है कि जो आपकी रिवायतें, जो आपसे रिवायत शुदा बातें हैं, आपकी हदीसें हैं, आपके बयानात हैं, उनको लोगों में नशर करता है। यबुस्सु ज़ालिका फिन्नास, लोगों में नशर करता है। वयुशद्दिदु फ़ी कुलूबिहिम व कुलूबि शिय्अतिकुम, और इन आपकी रिवायात को लोगों के दिलों में रासिख करता है और इन रिवायात को आपके शिया तक, आपके मोमिनीन तक, आपके चाहने वालों के, आपके शिया लोगों के दिलों तक पहुँचाता है। वलअल्ला आबिदन मिन शिय्अतिकुम लैसत लहू हाज़िहि राविया अय्युहुमा अफ़ज़ल, कहता एक शिया ऐसा भी है जो कि ये रिवायतें बयान नहीं करता, आपके शियों के दिलों को मजबूत नहीं करता, आपके शियों के दिलों में, आपके चाहने वालों के दिलों में ये बातें नहीं पहुंचाता, और वो फ़कत इबादत गुजार है। कौन सा इन दोनों में से आपकी निगाह में अफजल है? क्या वो शख्स जो इबादत करता है
یا وہ شخص جو آپ کی روایات کو لوگوں تک پہنچاتا ہے۔ معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں قال الراویۃ لحدیثنا یشدد قلوب شیعتنا افضل من 1000 عابد، کہتے ہیں معصوم علیہ السلام کہ وہ شخص جو ہماری روایتوں کو لوگوں تک پہنچاتا ہے اور ان کے دلوں کو مضبوط کرتا ہے وہ 1000 عابدوں سے ہماری نگاہ میں افضل ہے۔ یعنی اس کا رتبہ، اس کا مقام، اس کی حیثیت، اس کی یہ کاوش ہم اہل بیت علیہ السلام کی نگاہ کے اندر 1000 راویوں سے، 1000 عابدوں سے افضل ہے۔ اور ایک اور حدیث، کیونکہ شب جمعہ ہے، شب جمعہ میں لوگ نیکی کے عمل کرنا چاہتے ہیں، تو ہم نے بات بھی ایسی ہی کی ہے کہ معصوم علیہ السلام کی روایتیں جو پہنچاتے ہیں وہ 1000 عابدوں سے افضل ہیں، تو شاید ہماری یہ سائی بھی اہل بیت علیہ السلام کی نگاہ میں قابل قبول ہو۔ تو اس نظر سے عبدالعظیم حسنی علیہ السلام سے ہے، کہتے ہیں انا بالحسن الہادی علیہ السلام، امام علی لکی علیہ السلام سے روایت کرتے ہیں قال لما کلم اللہ موسیٰ ابن عمران قال موسیٰ، جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے جناب موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا تو جناب موسیٰ علیہ السلام سے کہا، موسیٰ علیہ السلام نے کہا الہی ما جزاء من اطعم مسکینا ابتغاء وجہک، اے اللہ جو تیری چاہت میں، تیری محبت، تیرے حصول، تیرے قرب کی چاہت کے اندر مسکین کو، جو نادار ہے، جس کے پاس کوئی پیسہ نہیں ہے، کھانے پینے کے پیسے نہیں ہیں، جس کے پاس معیشت کا ذریعہ نہیں ہے، جو حالی طور پر مجبور ہو گیا ہے، وہ اس نیت سے کہ تیری رضائیں حاصل کرے، اگر مسکین کو کھانا کھلاتے ہیں اس کی پاداش کیا ہے؟ قال یا موسیٰ عامر منادین ینادی یوم القیامت علی رؤوس الخلائق، ایک شخص میرا منادی ندا دینے والا قیامت کے دن لوگوں کے سروں پر یہ آواز بلند کرے گا، کیا کہے گا ان فلان ابن فلان من اتقاء اللہ من النار، فلان ابن فلان، جس شخص نے، یعنی پاداش کے لیے سوال کیا گیا، جواب میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایک پکارنے والا، ندا دینے والا قیامت کے دن بلند آواز سے پکارے گا اور کہے گا کہ اے لوگو، وہ شخص جس شخص نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی چاہت کے اندر اللہ تعالیٰ کی رضائیں حاصل کرنے کے لیے ایک مسکین کو کھانا کھلایا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ منادی کیا کہے گا اس کے بارے میں؟ کہے گا کہ یہ شخص جہنم سے نجات پانے والا ہے۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کی چاہت میں کسی فقیر مسکین کو کھانا کھلاتا ہے، اللہ کے ہاں اس کا بلند مرتبہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے بلند مرتبہ عطا فرماتا ہے اور اس کو جہنم کی آگ سے نجات عطا فرماتا ہے۔ یا جہنم کی آگ اسے جھلسا سکتی تھی، لیکن وہ لقمہ جو کہ اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاطر، اہل بیت علیہ السلام کی خاطر ایک فقیر مسکین کو کھلایا، اسے جہنم سے نجات دلانے کا سبب بنتا ہے۔ اسی لیے روایت میں ملتا ہے کہ وہ کنیز جو کہ ابو جہل نے آزاد کی تھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی خوشی کے اندر، جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دنیا میں آمد ہوئی تو کنیز جو ابو جہل کی تھی دوڑتی ہوئی آئی، کہنے لگی کہ آپ کے ہاں بھتیجے کی آمد ہوئی ہے۔ اس بات کا سننا تھا وہ خادمہ، وہ کنیز، وہ اما، وہ غلام جو کہ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی خوشی کی خبر لے کر آئی تھی، ابو جہل نے اسے آزاد کیا۔ تو وہ دن تھا پیر کا دن، تاریخ میں ملتا ہے وہ پیر کا دن تھا، اہل سنت کے ہاں یہ تاریخ ملتی ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پیر کے دن جہنم کی آگ اس ابو جہل کو بھی نہیں پہنچاتا۔ یعنی یہ بات اہل سنت کے ہاں بھی قابل قبول اور پذیرفتہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشی کی خبر دینے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ آتش جہنم سے نجات دے سکتا ہے۔ جب آتش جہنم سے اس شخص کو آزادی مل سکتی ہے جو کہ آنے کی خوشی کی خبر دے، تو وہ جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی خوشی اور ان کی چاہت کے لیے ساری زندگی اشقیاء سے ظلم و ستم برداشت کرتے رہے، یعنی ابو طالب علیہ السلام، کیوں کر وہ جہنم میں جا سکتے ہیں؟ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ یقیناً جس طریقے سے امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی یوم حشر جناب ابو طالب علیہ السلام کو ایک خاص رتبہ عطا فرمائے گا، اور وہ خاص رتبہ کیا ہوگا؟ وہ خاص رتبہ یہ ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی جناب ابو طالب علیہ السلام کو اجازت دے گا کہ اے ابو طالب علیہ السلام،
जिसको चाहते हो उम्मत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसकी शिफाअत करो, मैं तुम्हारी शिफाअत को अपनी जनाब में मकबूल करूँगा। अब ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बतें हैं जो बख्शिश का सबब हैं। ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानवादा है जो बख्शिशें अता करने वाला है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानवादा ही है जिनकी मवद्दत, जिनकी मोहब्बत, जिनका कुर्ब, जिनका उन्स, जिनकी उल्फत, जिनका प्यार रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अजर रिसालत है। और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, जिस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के लिए जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने इतनी सख्तियाँ, इतनी तकालीफ बर्दाश्त की, वो यकीनन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़ास निस्बत रखते हैं। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन चचा जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम के बारे में जो रिवायत मिलती है, कहा जाता है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अबू तालिब अलैहिस्सलाम अपने आखिरी वक्त के अंदर कलमा पढ़ लीजिए। ये इजहार के लिए था, इकरार के लिए नहीं था। इजहार के लिए था, इकरार के लिए नहीं था। इकरार तो इंसान के अमल से भी हो जाता है, कभी कभार मुंह से इंसान नहीं कह रहा होता, लेकिन बॉडी लैंग्वेज, ये जिस्म की हरकत व सकनात बता देती हैं कि ये शख्स क्या चाहता है। जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने इब्तदा से इंतहा तक जितनी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की, एक अंधा शख्स भी पहचान सकता है कि जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चाहते थे, उन पर जान फिदा करते थे। और फिदा करने के कई अंदाज इख्तियार की जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने। उन इख्तियारात के अंदर जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने एक मरतबा कहते हैं कि पूछने वाले, देखें अभी शरीयत की इब्तदा हो रही है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा गया कि नमाज पढ़ रहे हैं, बगल के अंदर जनाब अली अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ रहे हैं, पीछे जनाब खदीजा सलामुल्लाह अलैहा नमाज पढ़ रही हैं। पूछने वालों ने पूछा कि ये कौन है? जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम मौजूद हैं, वहाँ पर खड़े हैं। पूछने वाले ने पूछा, जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने कहा ये मेरा भतीजा है जो नमाज पढ़ रहा है, अल्लाह की इबादत कर रहा है। पूछने वाले ने पूछा ये दाएं जानिब कौन है? पूछा गया तो जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम कहते हैं ये मेरा बेटा नमाज पढ़ रहा है। कहा पीछे कौन है? कहा जनाब खदीजा सलामुल्लाह अलैहा है। अब पूछने वाले ने पूछा, कहने लगा कि अब देखा कि जनाब जाफ़र साथ में खड़े हुए। जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने कहा ए जाफ़र, जाओ अपने चचा ज़ाद की इक्तदा में अल्लाह की इबादत करो। अब यानी इक्तदा में इबादत करने का जो कह रहे हैं, ये नहीं कहा कि जाओ कलमा पढ़ो, बल्कि कहा इक्तदा में नमाज पढ़ो। यानी आप जानते हैं कि नमाज की इब्तदा ईमान से होती है। ईमान था तो जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं जाके उनकी इक्तदा के अंदर नमाज पढ़ो, यानी इक्तदा करने का कह रहे हैं। इसका मतलब है जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम के घराने के अंदर ईमान मुतयक्कन था, यकीनन था, और वो इसका इकरार कराते रहे थे। इसी वजह से अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के घराने के अंदर जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम और आले अबू तालिब अलैहिस्सलाम का ख़ास रुतबा है। और ये आले अबू तालिब अलैहिस्सलाम ही है जिसने करबला में आकर दीन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाया, और ये आले अबू तालिब अलैहिस्सलाम ही है जिन्हें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन, हुसैन मुझसे हैं और मैं हुसैन से हूँ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का एहतराम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जसद का टुकड़ा, रिसालत का टुकड़ा, रसूल की जान, नफ्स रसूल का बेटा, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजूद की बका का सबब होने के एतबार से जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम की इज़्ज़त के तहत जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहतराम की खातिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और करबला का एहतराम हमारे ऊपर वाजिब है। इसी एहतराम की खातिर आप हमें देखते हैं, आपके एहतराम को जल्ब करने के लिए, कस्ब करने के लिए हमने ये प्रोग्राम शुरू किया है। इसी प्रोग्राम के अंदर आपके पैगामात के हम मुंतज़िर रहते हैं। आप पैगाम भेजते हैं, हम आपके पैगाम पढ़ते हैं। अगर आपने अब तक पैगाम नहीं भेजा और हमारे इस प्रोग्राम को देखते हैं तो स्क्रीन पर लिखा हुआ नंबर आ रहा है 00964 771 772 991 1424। इस नंबर को आप देख रहे हैं। इंशाल्लाह इस नंबर के ऊपर आप अपने पैगाम भेजिए ताकि हम आपके पैगाम भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में पढ़ने की और इल्तिजा करने की सादत हासिल करें। थोड़े से वक्फे के बाद अभी मुलाकात होती है आपसे।
کاش میں مہدی دوراں کا زمانہ دیکھوں، کاش میں مہدی دوراں کا زمانہ دیکھوں، کاش میں مہدی دوراں کا زمانہ دیکھوں، باروے حیدر کرار کا چہرہ دیکھوں، کاش میں مہدی دوراں کا زمانہ دیکھوں، کاش میں مہدی دوراں، پھر اذان علی اکبر سے ہو آغاز سحر، پھر اذان علی اکبر سے ہو آغاز سحر، پیچھے مہدی کے میں عیسیٰ کا مصلی دیکھوں، کاش میں مہدی دوراں کا زمانہ دیکھوں، کاش میں مہدی دوراں پرچم حضرت عباس کو لہراتے ہوئے۔ ایک مومنہ لکھتی ہیں، السلام علیکم یا ابا عبداللہ، مولا کئی بار آپ کو پکارا ہے، لگتا ہے میری زبان میں تاثیر نہیں ہے، میرا دل دنیا کے غموں سے بھر گیا ہے، میرے دلوں کا درمان فقط آپ کے در سے ہے، مولا مجھے اپنی بارگاہ مقدسہ میں طلب کیجیے اور میں اپنے شوہر اور 3 بچوں کے ساتھ آپ کے دہلیز پر آ کر بوسہ کروں، مولا آپ بہت مہربان ہیں، میری دعا قبول کیجیے۔ پھر ایک اور مومنہ لکھتی ہیں، سلام ہو میرے مولا حسین پر اور سلام ہو میرے مولا عباس علیہ السلام پر، مولا بہت زیادہ التماس سے دعا کرتی ہوں آپ سے، مولا میری حاجت قبول فرمائیے۔ سب سے پہلی میری حاجت یہ ہے کہ مولا امام زمان علیہ السلام کا فرج ظہور نصیب فرمائیے، اور دوسری عاقبت بالخیر عطا فرمائیے، میری بیٹی اور میرے بیٹوں کو دنیا و آخرت میں کامیابی عطا فرمائیے، اور میرے بچوں کو اچھے رشتے مہیا فرمائیے۔ مولا بہت زیادہ تھک گئی ہوں، مولا آپ خود بہت زیادہ جانتے ہیں، اب میں مریض بھی رہنے لگ گئی ہوں اور کرایہ دار ہوں، مولا مجھے اپنا گھر دے دیجئے، جس گھر کے اوپر مولا عباس کا حلم نصب کروں، مولا آپ کو آپ کی ماں کا واسطہ، سید نساء العالمین کا واسطہ، آپ کو آپ کی بہن زینب کا واسطہ، مولا میرے بھائیوں سے میری آشتی پیدا کیجیے، میں انہیں بہت پیار کرتی ہوں، بہت پسند کرتی ہوں، مولا میری عمر کم لگتی ہے مجھے اپنی، میرا جی چاہتا ہے دوبارہ انہیں دیکھوں، مولا میں اپنی بیٹی کو ان کے حوالے کرنا چاہتی ہوں، مولا میری بیٹی کی عاقبت بالخیر کیجیے اور اسے اچھے بچے نصیب کرنا کہ اچھے اور خوب اور ایک شریف شوہر نصیب فرمائیے، اور میرے شوہر کی زندگی دراز فرمائیے، مولا میرے شوہر کے گھر والے اور اس کے رشتہ دار بھی میرے شوہر کے ساتھ دعا ہے اچھے ہو جائیں،
مولا بہت زیادہ دعا ہے آپ سے، مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائیں۔ پھر ایک اور مومنہ لکھتی ہیں، مولا سلام ہو آپ پر، آپ کے عظیم گھرانے پر سلام ہو مولا، طاعتیں عبادتیں خادمین حرم امام حسین علیہ السلام کی قبول ہوں۔ مولا عباس آپ سے خضوع و خشوع سے تقاضا ہے میرا کہ مجھے شفا دے دیں، میرے شوہر کو سلامتی عطا فرمائیے۔ پھر ایک اور مومن لکھتے ہیں، کہتے ہیں سلام و ادب ہے آپ کی خدمت میں مولا، بہت شکر گزار ہوں، بہت زیادہ احتیاج تھی مولا، میری اس سال پہلے سے زیادہ مدد فرمائیے تاکہ میں آپ کی خدمت میں آ سکوں، تاکہ اپنے حاجتیں طلب کر سکوں آپ کے حضور آ کر۔ میرے دلوں میں جو حسرتیں ہیں، میری خواہشیں ہیں، میں آپ سے آ کے طلب کرنا چاہتا ہوں۔ بے شک آپ میرے گھر میں بھی ادا کرتے ہیں مجھے، لیکن مولا آپ کے بارگاہ میں آ کر اپنا دل ٹھنڈا کرنا چاہتا ہوں۔ میرے مولا امام زمان علیہ السلام کا ظہور جلد نصیب فرمائیے۔ مولا بحق سیدہ زینب سلام اللہ علیہا، مولا کا ظہور جلد سے جلد ہو جائے۔ لکھتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام چینل 4 کے مومنین، آپ سب کی حاجتیں پوری ہوں اور آپ سب کی آخرت بالخیر ہو۔ بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ کے پہلو شکستہ کا واسطہ مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائیں۔ آپ لوگوں نے میرا دل بہت ٹھنڈا کر دیا امام حسین علیہ السلام کا حرم دکھا کر۔ آپ سب کو مولا توفیقات فراوان عطا فرمائے۔ پھر ایک اور مومن لکھتے ہیں، السلام علیکم یا مولا یا ابا عبداللہ، میں روح سیاہ گناہ گار ہوں، مجھے گناہوں سے نجات دے دے مولا حسین۔ مولا عباس آپ کو آپ کے مقدس حرم کا واسطہ، آپ کو حرم امام حسین علیہ السلام کا واسطہ دیتا ہوں۔ مولا عباس مجھے اس گمراہی اور سرگردانی سے نجات عطا فرمائیے مولا، ایک گناہ گار۔ ایک اور مومن لکھتے ہیں، السلام علیکم یا حسین ابن علی، السلام علیکم یا حضرت عباس یا ابا الفضل، مولا مجھے کربلائی بنا دیں، میں آپ سے فقط اور فقط کربلا چاہتا ہوں، میرے پیارے مولا مجھے کربلائی بنا دیں، کربلا کی زیارت نصیب فرمائیں۔ ایک اور مومن لکھتے ہیں، السلام علیکم یا ابا عبداللہ وعلی الارواح التی حلت بفنائک، علیک منی سلام اللہ ابدا ما بقیت و بقی اللیل والنہار، السلام علیکم یا ابا الفضل العباس، مولا عباس میرے دل کے حالات آپ جانتے ہیں، میرے ساتھ کیا گزر رہی ہے، میرا دل کس طرح خون ہو چکا ہے، مولا آپ جانتے ہیں میرے دن رات کیسے گزر رہے ہیں۔ مولا عباس میں نے سنا ہے جو بھی آپ کی بارگاہ میں آ کے امام حسین کی قسم دیتا ہے آپ اس کی حاجتیں پوری کر دیتے ہیں۔ مولا عباس باب الحوائج ہیں آپ، میرا دل بہت ٹوٹ گیا ہے، آپ کو مولا حسین علیہ السلام کی قسم دیتا ہوں میری حاجتوں کو روا کیجیے اور میری ماں کو لمبی زندگی عطا فرمائیے۔ مولا میں چاہتا ہوں میرے بزرگوں کی مغفرت فرمائیے، میری حاجتیں پوری فرمائیے۔ مولا حسین مولا عباس کے حضور میری شفاعت فرمائیے۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔ حسين عروس كربلاء بكت له السماء، بكت له السماء. قال الرضا يا ابن شبيه ابكي على جد الغريب، فوق الثرى ثهو بقى من غير أكفار، مبضعا
لم يرتوي قد مات عطشان. مثل الكبش قد ذبح بالعاشر، يما قضى واهله وقليل للناصر. لمصيبته كل شي بكى وظل حاير،